سيد الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الغر المحجلين حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كانوا قليلًا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد مجھے پیارا دوستو بھائیو اللہ جے پاک کلام جا جے کی آیت ہوئیں تو ہاں جے سامو ان فقیر نا چیز تلاوت کہیوں ہیں انن مبارک آیت ان جے اندر اللہ تبارک و تعالی جل شان ہو پنجے محبوب ای مقبول بانن جوں صفتوں بیان فرمائیوں پنجے بارگاہ میں شرف وارن عزت وارن عظمت وارن بانن جا اوصاف رب بیان کیا ہے قیامت تائیں اچن وارن انسانن جے لائے اللہ تبارک و تعالی جل شانہ ایو گس ایو پند بدھائے چھڑیو آ تا جے کو بے اللہ وٹ مقبول بن جن چاہے اللہ کے پنج متھا راضی کرن چاہے تو وہ یہ کم اختیار کرے تا اللہ ان سا خوش تھی اوے اللہ جے بانن جا او صاف کیڑا ہن جے میں اچی ونن تے او ادنا ب اعلی تھی ویندو او نکمو ب کار آمد بن جی ویندو بے قیمت ب قیمتی بن جی ویندو اللہ جے نظر میں اللہ جی بارگاہ میں اگر کو کامیاب کامران مقبول اے محبوب بن جن چاہے انہیں جو رستو انن آیتن میں اللہ تعالیٰ پان سکھاری رب العالمین فرمائے تا کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون اوے بانا جیکی اللہ وٹ مقبول بانا انہن جی پہری صفت یہ ہے جو رات دے وقت میں تھوڑی ننڈ رکھنا ہے اللہ اللہ
थोरी रात जे वक्त में निंड कंदा आहिनि पर थोरी निंड कंदा आहिनि وبل اسحارے ہم یستغفرون اے سحر دے وقت میں باخ پھٹن مل صبح دے وقت میں کوئی اللہ دے گیا استغفار پڑھی پنجے خطاؤں جی اللہ کا معافی وٹھدا ہے سبحان اللہ وفی اموالہم حق للسائل والمحروم اے اوے جن دے مالن میں حق گھرن وارن جو اے انہن دے مالن میں حق انہن جو جے کے گھرن نہ تھا یا ماں تھکل آیا یا تماں تھکل آیا خبر کوئی پوے تلے کتے جیرا آیو جہان میں الے پیالو پی آیو عید جو گوشت بھی ہضم کون کیا ہوں عزیزان گرامی اللہ کے محبوب بانن جا اوصاف ہیں رات جو گھٹ سمن صبح کے وقت میں استغفار پڑھن اللہ کے ڈنل مال مجا گھرن وارن نہ گھرن وارن کے خیرات دین یہ ٹے صفتوں ہیں جے کی پانے ادنا کے اعلی بنائی دیو ہیں پانے کے اللہ وٹ وقت حیثیت اہمیت ملائی دیو ہیں اللہ کی نظر میں کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون رات کے وقت میں تھوڑو سمن یہ نہ تو سمن ہی نہ سجی رات جاگن یا انسان جی بشریت کی تقاضا ہے ننڈ انسان جی زندگی جو حصہ جی کرے مسلسل جاگندو تو بیمار تھی پوندو سمندا ضرور پر یہ نہ تو سجی رات ستا پیا ہوجن تھوڑی ننڈ کندا باقی رات جو حصہ پنجے رب جے حضور میں جاگندا شخص جلا حضور علیہ الصلوۃ والسلام جن کے عرض کیو یا رسول اللہ ایکڑو مانو ا جے کو سجی رات ستو پیو ا پوری رات نیند پیو ا پر فرمایاں تے ایو ذاک رجل بال شیطان فی فمہ و اذنہ ایو مانو ا جے دے وات میں ا جے دے کنن میں شیطان پیشاب کیو ا کو سجی رات ستو پیو ا انہی حالت یہ تھی دی ایکڑے اساوی جلا سائیں جن فرمایا تو مانو ڈاڈو بھلو ا پر اگے رات جو جاگندو ہن جاگن چھڈی ڈنو تھے سبحان اللہ جاگ تے لگئی بھاگ سبحان اللہ جی سلطانی سہاگ ننڈوں کندے نہ ملے اللہ جی دوستی اللہ جی ولایت اللہ جی در تے مان ای مرتبو ننڈ وارن کے نہ ملدو ا جاگن وارن کے مدینے والے سائیں فرمایا تو جاگن رات جو جاگن یہ صالح بانن جو طریقو ہے اے رات جو جاگن تواں کے مرضن کا بیماریوں کا گناہن کا بچائیں دعا سبحان اللہ مجھا دوستو مجھا بھائیرو بھلی سمو بھلی ننڈ کیو پر کچھ رات جو حصہ پنجے رب جے لائے کڈنا کہ سبحان اللہ خصوصاً رات کے پوئیں حصے میں
رکعتان فی جوف اللیل الاخر خیر من الدنیا وما فیہا. رات جے پوئے حصے میں رگے برکاتو نفل پڑھو نا، ہی سجی دنیا دنیا میں جو کچھ موجود ہے انہیں ساری دنیا جے دولتوں کا یہ برکاتو رب وٹ ودی کا پیائی ہو. بابا سائیں مجھا مرشد کریم فرمائیں دا جے تہجد جی نماز چھلے دی نہیں انہیں پنی فقیری چھلے دی، جے تہجد چھلے دی نو انہیں پنی فقیری چھلے دی. اج دل میں پکو عزم کیو تے انشاءاللہ تعالی تہجد پڑھندا سا متے ہتھ کھڑو مارے سا آسانی بھائے موبائل تے تواں الارم لگا سیٹ کرے چھڈیندو رات جو 3 بجے 3:30 بجے کچھ دیر اللہ دے حضور میں اٹھو برکاتوں نفل پڑھو چار رکعتوں نفل پڑھو اساں وٹ اساں دے مشائخن تہجد نماز جو 8 رکعتوں 4 نفل مقرر کیا ہے. ان میں آسانی جو رستو یہ سکھاری ہر رکعت میں الحمد کا 3 بھیرا کلو والا برکاتوں پڑھی سلام بھرایا وری برکاتوں پڑھی سلام بھرایا ان طرح سا 4 نفل تھیندا 8 رکعتوں تھیندیوں جے کو تہجد کی نماز پڑھندو اللہ ان جو نالو پنجے دوستن پنجے ولین دی جماعت میں رکھے. یا اللہ جے دوستن جی عبادت ہے، اللہ جے ولین جی عبادت ہے، اللہ جے نوازل برگزیدہ بانن جی عبادت ہے. قبول ہے آمین. بی گال رب فرمائے تو بالاسحار ہم یستغفرون سحر جے وقت میں صبح جو ٹائم جے کو تھیندو ہے نا رات پٹھی ڈیندی ہے سج بیوں منہ کڈن ایڈو روشنی ایندی ایڈو اوند ہیڈے ویندی ہے یہ ٹائم صبح جو ہوں نا یہ خاص اللہ کی رحمت جو وقت ہوں شیطان بھی اوڈی مل اچے ننڈ ڈیند ایسی تین جو بیمار مانو سجی رات ننڈ نہ کرد تو ان کے سحر کے وقت میں سوپو ننڈ جو اچھی صبح کے وقت میں تھدڑی ہیر گھلندی ہے جی ماں پانچ بچن کے تھپکیوں ڈے سماری صبح جی تھدڑی ہیر مان کے سماری پر اللہ جا بانا ان ٹائم سے اتھی پانچ رب کے حضور میں استغفار کاب عبادت استغفار کا سوا اون دے تو نماز پڑھو نماز پڑھی سلام بھرائے ہو نا 3 بھیرا چو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر استغفار نہ تھا پڑھو تو تاں جی نماز اوندا ہی ہے تاں جو روزو اوندا ہی میں ہے تاں جو حج زکات خیرات فطرہ عزہ قربانی سب اوندا ہی ہے جس تے استغفار نہ ہے. استغفار پڑھندو تواں جے گناہن کے رب میٹیندو تواں جے دفتر کے پاک صاف کندو تواں جے سینے کے رب منور کندو تواں جے قلب باطن کے اللہ روشن کندو استغفار جے پڑھن سان اللہ جی ذات خوش تھی استغفر اللہ
یا رب تبنا فیما فعلنا نرجو من اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کر معاف مولا استغفر اللہ کر معاف سولا استغفر اللہ مولا استغفر اللہ اے بنے بھریا ہوں تو در بھریا پنجے رب دے متوجہ کنجے پنجے دل کے پنجے رب دے متوجہ کرے چو یا اللہ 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 یا اللہ
استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله کر معاف مولا استغفر الله استغفر الله ایوں دوہاری کر کا ستاری सुतल हुजे मिट माइट सुतल हुजन घरवारी सुतल हुजे बचड़ा सुतल हुजन पर फकीर थी वुज़ू ताज़ो करे मुसले के आबाद कंदो जिने मल मुसले से वही नफिल पड़ी पो अल्लाह जे हुजूर में वही अस्तगफार पढ़ंदो आ रब फरमाए जो मां अल्लाह ओडी मल इने साणु गड्डू हुंदो है انا عبدي اذا ذكرني ما اوني مل پنجي بانڙي سا گڏو هوندو يا جڏي مل منجو ذڪر وئي ڪندو وا جڏي مل منجي حضور ۾ وئي دعا گھرندو استغفار پڙھندو ما الله اوني باني سا اوني وقت ۾ گڏو هوندو ڪيڏا وئي خوش نصيب آهي کیڑا وے بخت وارا مجا بچا سبحان اللہ تو مجھے تڈے تے ایندو آ مکھے ڈاڈو وندو آ جی مجھے ساجن مٹھل مکھے پیارا تے توا فقیر مکھے یہ پیارا مجھے دل چوندیا تو تواں کے وہ واٹ سکھریا جو تواں اللہ وٹ مقبول ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ فقیرو مجھا بچڑو مجھا بھائرو رب کے راضی کرن چاہو تھا تو صبح وارو وقت نہ ونجائندا کیو صبح وارے وقت کے نندر میں غفلت میں برباد نہ کندا کیو ان وقت میں وی جو اللہ سارے ہم یستغفرون یا اللہ جے مقبول محبوب بانن جی علامتا جو صبح جے وقت میں وہی استغفار پڑھدا ہے سبحان اللہ رب جے حضور میں گردن جھکائیندا عاجزی کندا نوڑت کندا نیاز مندی کندا پنجے رب جے حضور میں پان کے خاطی گدلو گنہگار سمجھی پنجے رب جے حضور میں معافی طلب تھیندا بس یا عذاب آنے جی اللہ کے وڑی ویندی آ
رب کے اوے مانا بندا ہیں جن جو کند جھکیل ہو جے ڈاٹو اونچو کرن وارا اللہ کے نوں ہندا اللہ پان کے گنہگار سمجھی خاطی سمجھی اللہ جے در تے اچن وارا رب کے پیارا بانا بنجی ویندا ہے ستی قسمت نندروں جگا نہ سکم سن مت نی مائی میں منا نہ سکم ستی قسمت نندروں جگا نہ سکم ستی قسمت نندروں جگا نہ سکم سن مت نی مائی میں منا چندری ہوئم تمہیں رل دی رہیم سائیں دے لڑن لگم تمہیں بھل دی رہیم گنڈ کھل دی گئی عمل کر دے رہیم گنڈ کھل دی گئی عمل کر دے رہیم پلو خالی تھیا کچھ بچا نہ سکم ستی قسمت نندروں دوستو پہری گال رات جو جاگن بھی گال صبح جے وقت میں استغفار پڑھن ٹری گال اللہ جے رستے میں خیرات کرن رب تو کے جو کچھ ڈنو آ تھورو آیا گھنو آ جو کچھ اللہ ڈنو آ رب جے ڈنے مجا کچھ نہ کچھ خیرات کرن یا خیرات پانے کے اللہ جے در تے مقبول بنائے چلو خیرات کرن وارا سخی بانا اللہ جا محبوب مانا بن جی ویندا ہن السخی حبیب اللہ ولو کان فاسقا جے کو سخی اسو اللہ جو دوستا بھلی کڑی قتلوا گنہگارا پر جے سخی تا اللہ وٹ پیارو آ البخیل عدو اللہ ولو کان عابدا جے بخیلا تا اللہ جو دشمنا بھلی عابدا زاہدا بھلی نیکو کارا پر جے بخیلا تا اللہ جو دشمنا اللہ جا دوست تھی دو یا دشمن جو صلی اللہ علیہ یا
صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روایت ہے، مدینے والے سائیں فرمایو، ما نقصت صدقت من مال وما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا وما تواضع احد للہ الا رفعہ اللہ۔ تا جے کو مانو خیرات تو کرے تا خیرات مال کے گھٹائیں دی نہ ہے ودائیں دی، خیرات مال کے گھٹائیں دی نہ ہے پر گلائے مال کے ودائیں دی۔ ऐं साईं फरमाइनि था माफ़ी ॾियण सां इज़त घटि बि न आहे इज़त वधंदी आहे, बख़्श करण सां को तुंहिंजे तॾे ते अचे माफ़ी वठे त पाए पांधु गिचीअ में अंगण जे पे अचनि گنا اے پک چائیوں ڈھولیا سے ڈھک جن توڑے لکھ ہو جن تب معافیوں ڈجن میں درا معاف کرن سا عزت گھٹ بھی نہ عزت ودھندی ہے۔ ہٹھ چھڈ ضد چھڈ ہوڈ چھڈ ہستی مستی چھڈ تڈے تے اچن وارن کے بخش کرن سکھ رب بھی تو کے بخش چھڈی۔ ٹی گال جے کو اللہ جے خاطر تواضع کندو نوڑت کندو رب ان کے متھاں مرتبہ دیندو، جتری نیاز مندی اوتری درجات جی بلندی، حق وجا دل پر سائی حق سبحان اللہ، اڑی تو سکھاریا جکا دنیا میں بھی آخرت میں بھی سبحان اللہ۔ مان جے چھوڑ میں کسے لا کجا نا صلی اللہ علیہ سنن ابن ماجہ میں حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روایت ہے، مجھے آقا فرمایو، یا ایوہ الناس توبو الی اللہ قبل ان تموتو، انسانو اللہ جے اگیاں توبہ تائب تھیو ان کا اگ میں جو تواں تے موت اچی ونجے مرن کا اگ میں معافی وٹھو۔ سبحان اللہ، موت آیو نا او تے فرعون وچ پے دم انی تبتلان مہان توبہ دکے رحمان سا الان وقت سید من قبل، ہانے جڑے عذاب ڈٹھو تے اسرائیل کے ڈٹھو تے ہانے تو توبہ تائب تھی، اگے میں بے فرمانی کندے ہانے تو توبہ تائب، فرعون واری واٹ نہ وٹو پر مومنن واری واٹ وٹو مرن کا اگ میں تو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہاں صحیح ہاں صحیح ہاں ہاں، نفس اندر بیٹھو نہیں سائیں تے چوا تو بتایا جو پر اے جا زندگی ودی آ جا تن ڈاڑی گال کاری آ مسجد کے دروازے تے چتو مکے چھڑیو مسجد وچ مسجد دا جکی پانگو خدمت گزارو اندر نہ پے چھڑیو موالی جو کڑو کم مسجد تے ویندو تو جتی چورائیں نہ پے چھڑیو ہو ضد لائے بیٹھو تو مکے چھڑیو میں مسجد میں ونجا، اگر ہل جو تھو تو مولوی صاحب اجڑے میں نکتو جو امام صاحب
انہیں پوچھو ہاں چھا گالا چی ہے موالی چے تو چھجو مسجد میں ونجا اسا جو مسجد میں ویندو نقصان کندو یہ چھجو مولوی صاحب واہ ورت چی چھا تو چوی کہ مکے چھجو ما مسجد میں ونجا نماز پڑھ سبحان اللہ مولوی صاحب واہ ما ورت کہ مکے وضو کرا مکے وضو ڈائے نہ تو وری مولوی صاحب سیکھار ہت ہیں تو گرڑیوں ہیں کر پنجو مو ہیں تو وضو کرائیں مولوی صاحب کی چن تھا تو امام تھی ما تو پوچھو نماز پڑھ سبحان اللہ نماز جو ٹائم ویو گزری مولوی صاحب جو ہے نان جی نے دل خوش کیا نہ پھر ٹوٹی کڑی چ مجھے پٹیو بھی سبحان اللہ جری مل امام تھی مولوی صاحب نماز پڑھائی پہری رکعت پڑھیو جری مل بے سجدے میں ویو سجدے میں پیو پیو رہو مولوی صاحب پی رکعت دے لاو تھیو پر ہے سجدے میں پیو پی رکعت پڑھی اتیاد پڑھی سلام ورائی اے انیا سجدے میں پیو ہتھ لائی تے دم پرواز سبحان اللہ مال بالخواتین عملن جو دارو مدار پچھاڑن کیڑی خبر کین جی پچھاڑی کیڑی مل ہو جے تواں وٹ گارنٹی آئے کدی موت ہی دو کے وٹ پکا ہے سارے کو سرٹیفیکیٹ کے وٹ آئے 5 سال 10 سال 5 دیہ 5 کلاک آئے کے وٹ گارنٹی سائیں فرمائن تھا یا ایھا الناس توبوا الی اللہ قبل ان تموتوا اے انسانو مرن کا اگ میں رب دی در تے توبہ تائیں سبحان اللہ بادرو بالاعمال الصالحہ قبل ان تشغلوا مشغول تھین کا اگ میں تکڑ تے او چنگن عملن جی چنگا عمل نیکی جا عمل کرن دے لا تکڑ کیو متا مشغول تھی ونجو سبحان اللہ متا اوچ کو بیماری اچھی ونجے اوچ کو متا کا پریشانی تھی ونجے وری کو ٹائم ملی نہ سگے وری تا کے وقت موکیو زندگی تئی نہ سگے تے کرے باطر تکڑ کیو سبحان اللہ عمل صالحن دی تکڑ کیو قربان ونجا مدینے والے سائیں دے لفظ سبحان اللہ تاکہ پنجے نبی جو حکم وڑے تو نبی جو فرمان قبول ہے کے قبول اللہ حق نو یادر پر سائیں جکی نماز نہ پڑھندا ہو سے نماز شروع کرو انشاءاللہ جکی نماز نہ پڑھندا ہو پکا نمازی تھی ہو سبحان اللہ امڑیو بہنرو نماز انشاءاللہ سائیں مجھے عرض ہے سائیں بابو ویل ائی سائیں جو کے کھیتر بجائے او جان پر ہو جا جکی پیر میں پئی ہو جا پتیو کو بکایو چادا چو مدینے والے سائیں جو حکم قبول ہے فرمان قبول ہے زندگی تے کو بھروسہ نہ ہے اج توبہ تائب تھیو متا سبحان جو سچو زندگی میں ہو جائے ہاں اللہ دے در تے فرما بردار تھی ونجو اے سائیں فرمائن تھا وکثرت صدقت فی السر والعلانیہ کھڑی خیرات کھڑو سجو صدقو کیو کدے لکھ چھپ میں کدے ظاہر ظہور پر خیرات گھنی کیو سائیں فرمائن تھا جے خیرات کندو تاں کے رزق میں برکت دینی ویندی تاں جی اللہ مدد کندو تاں جو پریشانی رو بلائے واٹ تھو مدینے والے سائیں کے راضی کرنا یہ بس تھو مدینے والے میر کے پرچائن جو پنج رب کے راضی کرنا اللہ جا بانا یہ بہانہ گولیندا ہیں من او کم کیوں جے تے اللہ راضی تھی جے تے مدینے والے سائیں راضی تھی خیرات کرن وارا رب تو کے بدائیں دو خیرات کرن وارا رب تو کے بدائیں دو جے کون ہتے دیندے تڈ ہون تو کھے کرن وارا
तोखे वधाईंदो ॾे रब जे ॾिने मां कुझु ॾिनो थींदो आहे न किनो थींदो आहे न किनो ख़ैरात कंदड़ तां रब ॾुख वापसि वारींदो ओ हिकु गिरह हुजे खाराई हज उमिरे जो आजुर हज उमिरे जो आजुर मुंहिंजा शेर बि क़ुरान ऐं हदीस जो तर्जुमो हूंदा आहिनि साईं फरमाए जेकॾहिं कंहिंखे मानी खारायो था न कुत भल हू बि कुल लुकमतिन हज तिन मबरूर तिन व उमिर तिन मक़बूल हर गिरह जे वज हज मबरूर उमिरि मक़बूल जो सवाबु हिकु गिरा हुजे खाराई हज उमिरे जो आजुर जन्नत थी मिले उनखे प्यासन खे जो प्यारींदो जन्नत थी मिले उनखे प्यासन खे जो प्यारींदो कूण हिते नींदे तॾहिं मिलंदी हर बिगड़ियल कम ठाहे कम ठाहे हर मर्ज़ मुसीबत खे सदको आटारींदो हर मर्ज़ मुसीबत खे सदको आटारींदो जे कूण हिते तॾहिं तोखे मिलंदो ख़ैरात ख़ैरात कंदो आहे मदीने वारे साईं फरमाए त बाक़ी रूप सदका पंहिंजो सुबुह ख़ैरात सां कयो सुबुह जो सवेल पहिरियों कमु ख़ैरात वारो कयो सॼो ॾींहुं तव्हां ते रब जी रहमत वसंदी मुसीबतूं टरी वेंदियूं जो सुबुह सवेर ख़ैरात कंदो आहे सो ॾींहुं सॼो उनखे रब ॾुख न ॾेखारींदो अलाह जा दोस्त अथई दोस्त अथई सवालीअ खे सखी खाली नए वापसि वारींदो हो जे कूण हिते ॾींदे तॾहिं रब तोखे वधाईंदो ख़ैरात
سائیں فرمائیں تب کثرت صدقہ فی السر والعلانیہ ترزق و تنصر و تجبر چھپ میں ظاہر ظہور خیرات کندا رہو سلو چھا ملندو اللہ تواں جی مدد کندو تواں کے رزق میں ودھائندو تواں جو پریشانیوں لاہے چھلیندو خیرات جیرن کے بھی فائدو خیرات موہن کے بھی فائدو جیکنے تنجو عزیز قریب فوت تھی ویو مانی جی خیرات پانی جی خیرات کپڑے جی خیرات پیسے جی خیرات کرے انہیں جے روح کے عیسیٰ لے ثواب کر انہیں جے قبر میں رب انہیں خیرات جو اجر انہیں کے ایئے نیندو جو جیئے کے خوہ وارے پیل بڈندر کے چھکے باہر کڑی پار کڑی خیرات کپرن ورن کے بھی فائدو تھی پہنچائے شیرن کے بھی نفو میتن کے بھی نفو اج مجھے برادر محترم سائیں حسن اللہ سونے سائیں پنجے رفیق حیات جے عیسیٰ علیہ ثواب جے لا خیرات کیا مجھے بچن خیرات کیا اللہ تبارک و تعالی جل شانو ہکڑو دانو بھی زائیو نہ کرو چاوران ہکڑو ہکڑے چاور جو اللہ تعالی اجر دی جیری ملکو خیرات کرے تو نا میت جے طرفا تب میت وٹے ہوا خیرات ملائک سگورا نور جے طبق میں وجھی انہیں کپر وٹ کھڑی ویندا ہے سب کہانی یا صاحب القبر العمیق او انہی سوڑی قبر میں سمن وارا ہادی ہدیا ہی تحفو آئی سوکھڑی آ تجھے بچن تجھے گھر وارن تجھے موکلی جری بلونے کے وہ خیرات ملے تھی نا وہ میت خوش تو تھے انہوں نے پاڑے میں پیوں جے کے کپروں ہیں نا وہ انہوں نے کہے چھے مبارک جندہ یا رتوں جے پویر تو کے یاد کے وہ سامارا دنے بھاگا تھا یا سر بے صدقت ہی انہیں صدقے سا وہ میت جو روح خوش تھی مسرور تھی نہیں دو اکڑی روایت میں آت جنہیں کو مانو فوت تھی تو مجھے نا دہ سالن تائیں انہیں جو میت جو روح روز پنے گھر ہی نہیں آئے دہن سالن تائیں جمعے جمعے تہیں دعا دہن سالن تائیں عیدن عیدن تہیں دعا گھر جی چھت تے گھر جو کو منہ ہوا چھپر ہوا لوڑو ہوا انہیں تے بھی پورے گھر باتن کے پٹرن تھی ان نیانین سے صدق کرے چند او فلانا تمہاں کچھ آدھے گھر میں آئے ہمہاں سوڑی قبر میں آئے مجھے غربت مجھے اکیلائی مجھے تنہائی تے باج کے ہو مکہ کچھ نہ کچھ خیرات سا یاد کے تو پنجے لائی خیرات کون تو کنی زوری میت کے پڑھیں گے کتے یاد کرو ہائے اللہ ہائے ہا لچھن جی مکھے خبر ہے ہاں بخیل نہ تھیو کنجوس نہ تھیو خیرات کیو پنجے میتن دے لاب خیرات کیو پنجے فوت شدن کے بھی یاد کندا کیو عیدن برادن تے بلا جمن چانڈانن تے سبحان اللہ سبحان اللہ ہائے ہا پر خیرات دل سا تھی ہے پیسہ کھنی کھوڑ ہو جن کی سا بھریا پیر پر دل نہ ہے نا روح نہ کٹن اس خیرات وہ منگ تو وہ سائے لیں گے تو بوت چپو کر دو پریں پاسے آجے ہاں او بدھو تھا بدھو تھا کھڑا کھڑا سے کہو
کسے نے پین نہ نیا جو سخی نبی جا غلام آیو سخی سبحان اللہ جو سونو نبی چو سخی آ جو مدینے وارو سائیں سخی جا غلام اب سخی ہوندا ہے چاہتا جو مدینے وارے سائیں دی جن کے غلامی ملتی ہے نا حضور جا او صاف ان میں ظہور پذیر سبحان اللہ حضور سخی ہیں حضور سونے اخلاق وارا ہیں حضور کریم ہیں جواد ہیں مہربان ہیں یہ او صاف حضور دے غلامن میں ظاہر بلا جی یہ غلامی نہ ملی تھی تو طلب کر تو مولا مدینے وارے جو سچو غلام غلامی نہ ملی آ بلا یہ جی مجھے مرشد نے التجا کیا مجا جان بن جی چتی چتی جان بن جی جتی جتی ہو جا جان بن جی جتی جتی اللہ پئی ہو جا شل پیر میں پیر بھلے جیسا بھتی بھتی اللہ ہو جا جان بن جی جتی جتی او سائیں حضرت الہی بخش کے اصل کا او سکھ جی پیاروں ستی ستی لالا ہو جا جان بن جی جتی جتی ہو جا جان بن جی جتی جتی لالا جان بن جی جتی جتی ہے پئی ہو جا ان جائے تے او جائے جتیوں نے جی جتے جتے اللہ ہو جا جان بن جی جتی جتی پئی ہو جا شل پیر میں جان بن جی جتی جتی بیٹھا مدینے وارے سائیں جو عاشق ہو آج کو سونے حبیب جو فرمان بدھے تا عمل کرے دیکھا جو صلی اللہ علیہ مسند ابو یعلا میں حضرت سیدنا انس بن مالک کا روایت آ مجھے آقا فرمایو الصدقت وصلت الرحم یزید اللہ بہا فی العمر ویدفع بہا میت تسوء ویدفع بہا المکروہ والمحذور چین مہینے کا پوائے ہویا تب تو ائیں تھا کہ پانی چین مہینے کا پوچا چاندا جا اللہ اللہ یہ کیے سستی دے کھانی دو تو چھ مہینے جا اللہ او سبحان اللہ کے فقیر انشاءاللہ سائیں جن بدایا ہے سبحان اللہ
فکم تواں کے او ٹرے فائدہ مدینے والے سائیں جی فکم تواں ٹرے کملا کر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے پیکے جو کو موبائل کی جو نہ ہے نہ کو یو فون جو سبحان اللہ اے مدینے والے میر جو پیکے واہ سبحان اللہ اکبر پر سائیں بکم تواں کے او ٹرے کم اللہ تعالی پان کر سبحان اللہ کیڑا بکم کندو ہکڑو صدقت وصلت الرحم ہکڑو خیر خیرات کیو بیو مائٹیوں گنڈھیو برادریوں جوڑیو ہکڑو خیرات کیو بیو برادریوں جوڑیو مٹن سا مائٹیوں گنڈھیو ٹرے کم رب جے طرفا ملندا ہکڑو تانجی عمر کے رب ودھائے چھڈیندو بیو تانجی مشکلاتوں ٹارے چھڈیندو مرے موت کا رب بچائے چھڈیندو پرو موت رب تواں کے نہ ڈیندو اے ٹری گال تواجو پریشانیوں غم دکھ درد بلائے چھڈیندو بکم کیڑا ہکڑو خیرات بیو سلہ رحمی مائٹیوں گنڈن پہرے نمبر تے رب تانجی عمر ودھائیندو بیو تواں کے برے موت کھاں بچائیندو ٹھیوں تواں جو مشکلاتوں درد قرض پریشانیوں لائے چھڈیندو بحرین تاں بھیرو آزادی قدس ایں فلسطین یہ بک کتاب تازہ تازہ چھپ جی آیا ہے نا یہ تاں کے وٹھنا ہے نا پڑھنا ہے ہی جے کو فلسطین جے بارے میں کتاب ہے یہ تاں کے لازم پڑھنا ہے فلسطین جو مسئلہ تاں کے سمجھنوا تے فلسطین آئے چا مسجد اقصی شریف جو شان ایمان چا سبحان اللہ سمجھو تاں یہ بئی کتاب وٹھو پڑھو پنجے بچن کے پڑھی بدایو اللہ تبارک و تعالی جل شان و شار اساں سبنی کے عمل دی توفیق نصیب فرمائیندو مدینے والے میر دے در دی غلامی میں جیاریندو غلامی میں اللہ اکبر اللہ امین اللہ سبحان اللہ میں مراد بچ کے گلا پٹ رے تے مجھے پٹ رے دعا گھر بچ چاہیے تو تگے مکھے چاہیے سائیں اللہ امین ساری جماعت راضی تھی اللہ امین اللہ امین سبنی جن تا میری نظر امین کے امین کے خدیا امین کے اللہ امین وہی سب میں اللہ اللہ امین احفظنا احفظنا اللہ امین اللہ امین दरबार वाली अदलबराबाद में महफिल मल्हाई वेंदी तव्हां सभिनी खे दावत आहे सुभाणे दरबार आलिया अलबराबाद सुबुह जो 11 बजे ताईं पहुची वञिजो इनशाला साईं जो हुते बयानु थींदो